अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे, अपने ईद उल अज़हा के दूसरे दिन को एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला आप दोस्तों के रिज़्क़ में बरकत डाले और आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। नादरीन, ईद के दिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने पंजाब की जो पुलिस, इंसदाद दहशतगर्दी, खुफिया इदारे और पाक अफवाज की मदद से 3 भारतीय जासूसों को जो है वो ईद के दिन गिरफ़्तार किया गया है और उनके 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी उनका ले लिया गया है। 3 ख़तरनाक जासूस थे, उनसे डिवाइसेस बरामद हुई हैं जो ये राजस्थान जो है और श्रीनगर ये जो है बॉर्डर क्रॉस करके इनको क्रॉस कराया जाता था और ये आसानी से वहाँ पे इंडियन फोर्सेस से मुलाकातें करते थे। तमाम तर इंकशाफात इन्होंने किए हैं और अब इनको गिरफ़्तार करके जो है वो पेश कर दिया गया है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। अब नाज़रीन, पाकिस्तानी लोग इसमें ये एक जो है हमारे अब पाकिस्तानी लोग हैं, पाकिस्तान के रिहायशी हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं और वो इंडिया की जासूसी कर रहे हैं। आज़म मंजनाबाद का रहने वाला है, अमजद पाकपतन का रहने वाला है और मंजूर बहावल नगर का रहने वाला है। इन 3 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। जंग रोड पठान कॉलोनी में जो है वो छापा मारा गया था और इनको गिरफ़्तार किया गया था। ये नाज़रीन जो पुलिस के मुताबिक जो इनका 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड लिया गया है, इन्होंने इससे पहले जो इंकशाफ किया है कि ये इंडिया के जासूस थे। लाहौर, बहावलपुर और बहावल नगर और पाकपतन यहाँ पे कार्रवाइयाँ करने की गरज से थे और इंडिया की तरफ से इनको मुकम्मल जो सहूलियात थी, लॉजिस्टिक सपोर्ट वगैरह जो है वो इनको फराहम कर दी गई थी। इनसे डिवाइसेस बरामद की गई हैं, बहुत सी मालूमात और साथ असलहा वगैरह भी काफ़ी तादाद में इनसे जो है बरामद कर लिया गया है। अब नाज़रीन, इससे पहले हमने देखा है कि एक राह जो है वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आती है। अब ये आपने कार्रवाई देखी कि इस तरह, अब ठीक है, से पहले पाक भारत जंग के बाद हमने देखा है कि इंडिया में भी 3-4 बंदों को जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है, जिसमें 2 हिंदू भी शामिल हैं। मगर यहाँ पे नाज़रीन जो वाक़या है वो टोटली डिफरेंट है। ये तो पाकिस्तान के 3 शहरी हैं जो गद्दार हैं, अपने मुल्क से गद्दारी कर रहे हैं, अपनी माँ को बेच रहे हैं भारत पे और वहाँ पे माँ को बेच के जो है अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजार रहे हैं। तो इनको तो जीने का कोई हक़ नहीं है। अगर ये वाकई इसमें मुलव्वस हैं और ये जासूस हैं इंडिया के, तो इनको तो बिल्कुल छोड़ना ही नहीं चाहिए। इन्होंने तो अपनी माँ का सौदा किया हुआ है। मगर नाज़रीन, इंडिया की मुदाखलत जो है वो हम बलूचिस्तान में भी बताते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में भी बताते हैं, मगर हम उनको गिरफ़्तार नहीं कर पाते। अब अगर आप बलूचिस्तान की बात करते हैं तो वो ईरान के बॉर्डर से और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से BLA और BLA बलोच लिब्रेशन आर्मी को और बलोच लिब्रेशन फ्रंट BLF को सपोर्ट करते हैं बाकायदा। अब वो सपोर्ट तो ईरान और अफ़गानिस्तान के थ्रू होती है, ठीक है, बलूचिस्तान पे नहीं आते। बॉर्डर पे ईरान का बॉर्डर 904 किलोमीटर का है, जिसे दोनों तरफ से मेंटेन किया जा रहा है। वो तो ईरान में अगर होंगे तो ठीक है, पैसे दे के कुछ भी हो सकता है, मगर जो 2640 किलोमीटर का अफ़गानिस्तान का बॉर्डर है वो सेफ़ नहीं है। वो सेफ़ नाज़रीन इसलिए नहीं है कि इस इतने बड़े बॉर्डर को वन साइडेड पाकिस्तान मैनेज कर रहा है। जब तक 2 ममालिक एक बॉर्डर को मैनेज नहीं करेंगे, ये कोई छोटा बॉर्डर नहीं है। इंडिया के साथ हमारा 3334 किलोमीटर का बॉर्डर है, उसको इंडिया और पाकिस्तान मैनेज कर रहे हैं और ईरान के साथ जो है 904 किलोमीटर का बॉर्डर पाकिस्तान और ईरान मैनेज कर रहे हैं। ये जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इजाफा है, इस बॉर्डर को मैनेज ना करने की वजह से है। जब तक अफ़गानिस्तान के इस बॉर्डर को हम मैनेज नहीं करेंगे, पाकिस्तान में ये हालात बनते रहेंगे। मगर नाज़रीन, इससे हट के बात करते हैं, ठीक है, बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में तो बॉर्डर के ज़रिए अफ़गानिस्तान जो है वो बॉर्डर को मैनेज नहीं कर रहा और वहाँ से साज़बाज करके BLA को, BLF को और जो करदम तंजीमें हैं उनको सपोर्ट करके उनको असलहा, लॉजिस्टिक सपोर्ट, असलहा वगैरह जितना भी है वो फ़राहम कर देते हैं। मगर नाज़रीन, हमने चंद दिनों से देखा है, 2021 से अगर हम देखें तो काफ़ी तादाद में वो लोग टारगेट किलिंग का शिकार हुए हैं जो जिहादी तंजीमों से वाबस्ता थे, जो करदन तंजीमों से वाबस्ता थे। और फिर स्पेशली इनमें फिर उन लोगों को टारगेट किया गया है जो इंडिया में जिहाद लड़ते रहे किसी ज़माने में, किसी भी ज़माने में, सन 85, 86, 88, 90 की दिहाई में, 2000 की दिहाई में, 2005 की दिहाई में, 2008 की दिहाई में,
ان لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اور ان کو پاکستان میں قتل کیا گیا ہے. اور اس میں ایسا بھی ہے کہ سلنسر لگا کے جو ہے وہ قتل کیے گئے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں کہ پسٹل کو سلنسر لگانا, اس پہ قتل کرنا, تو ڈیفینیٹلی جاسوسی ہوتی, جاسوسی کرتا ہے اس طرح کی وارداتیں. تو انڈیا کا جو ہے وہ پاکستان کے اندر بھی وہ اپنے دشمنوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے. یہ ہماری سیکیورٹی لیب سے اور ہماری سیکیورٹی کی نالائکیاں ہیں, اسے ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. ناظرین, اگر آپ پرانی خبروں کو دیکھیں 2024 میں ہم ڈیٹیل لے کے آتے ہیں کہ جو 2021 سے لے کے 2025 تک جو کراچی میں ہوا ہے, اب یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں ہوا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو افغانستان میں کسی نہ کسی ٹائم پہ جہادی تنظیموں میں حصہ لیتے ہیں. مقبوضہ جموں کشمیر میں انہوں نے جہاد کیا. اب کراچی میں جو ٹارگٹ کلنگ میں مارا جانے والا جیش محمد کا عبدالزاہد عرف ابراہیم ظہور مستری, اس کو قتل کیا گیا تھا. نواب شاہ میں قتل ہونے والا لشکر طیبہ کا سلیم رحمانی, اس کو قتل کیا گیا. یہ بھی جہادی تنظیم سے تھا, یہ بھی اب ہندوستان کو وانٹڈ تھا. راولپنڈی میں فائرنگ سے مرنے والے حزب المجاہدین کا بشیر احمد پیر عرف امتیاز عالم. ڈسکا میں مارا جانے والا شاہد لطیف, یہ بھی انڈیا کو وانٹڈ تھا. راولا کوٹ میں قتل ہونے والا لشکر طیبہ کا محمد ریاض عرف ابو قاسم کشمیری, یہ بھی ہندوستان کو مطلوب تھا, اس کو بھی قتل کیا گیا ٹارگٹ کلنگ میں. لاہور میں ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بننے والے ملک سردار سنگھ عرف پرمجیت سنگھ پنچوار, اب یہ بھی وہ خالصان تحریک کے حوالے سے ان کو مطلوب تھا, اس کو بھی جو ہے وہ مارا گیا. تو گزشتہ 2 سالوں میں ناظرین مختلف علاقوں میں جو ہونے والی ٹارگٹ کلنگ ہے اس میں یہ لوگ مارے گئے ہیں. یہ 203 سالوں میں 3-3.5 سالوں میں وہ لوگ مارے گئے ہیں جو انڈیا کو مطلوب تھی. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ راہ کی جڑیں جو ہیں وہ پاکستان میں کافی گہری ہیں, اور یہاں پہ ایسے غدار ہیں جو اپنی مٹی کا سودا بھی کر کے دشمن ملک کو فائدہ پہنچاتے ہیں, ان کی جاسوسی بھی کرتے ہیں. مگر جاسوسی سے اب اگر یہ ٹارگٹ کلنگ کو آپ دیکھیں تو یہ ایسا نہیں ہے کہ بس انڈیا والے آ گئے اور یہاں پہ مار کے وہ واپس چلے گئے ہیں. ایسا ذرا زیادہ مشکل ہے. فلموں اور ڈراموں میں ہو سکتا ہے, ریئل لائف میں بھی ہوگا, اس میں بھی ایک آدھ کیس میں ہوا ہوگا, کیونکہ پاکستان کے بارڈر ہی ایسے ہیں. پاکستان میں آپ ٹریول کرتے ہو, بارڈر سے اندر آ کے پھر آپ کہیں بھی جا سکتے ہو. مگر زیادہ تر اس میں ناظرین پیسے دے کے ٹارگٹ کلنگ کرائی گئی ہے. ان کو بتا دیا جاتا ہے کہ فلاں کو مار دینا ہے. اب اس میں جو انویسٹیگیشن کی مزید رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ جو ہندوستان یہاں پہ پیسے بانٹ کے ٹارگٹ کلنگ کراتا ہے تو وہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ہندوستان سامنے ہوتا ہے. بڑے پیسے اس کے پیچھے جاتے ہیں, کروڑوں روپے ہوتے ہیں. وہ پہنچتے آپ جو ٹارگٹ کلر ہوتا ہے اس کو بتا دیتے ہیں, جو ٹارگٹ کلنگ کرتا ہے اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ یہ لیں اس بندے کو مارنا ہے, فلاں ایریا میں رہتا ہے, یہ 50 لاکھ 60 لاکھ 80 لاکھ. اب اس کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ یہ ہندوستان کو وانٹڈ ہے اور یہ سارے پیسے ایک چین ہے, لیکن کی سپلائی چین ہے جہاں سے یہ سب کچھ ہوتا ہے. بہرحال پھر بھی بڑا غور کرنا پڑے گا. انڈیا نے ویسے بھی بلوچستان میں حالات خراب کیے ہوئے ہیں اور حد درجے خراب کیے ہوئے ہیں. ایران نے بھی اب پاکستان کے ساتھ تعلقات کو کافی بہتر کیا ہے, تو وہاں سے اب در اندازی کرنا مشکل ہے, وہاں سے جاسوسی کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بڑے حد تک ٹھیک ہو گئے, مگر اس بارڈر کو مینیج کرنا افغان طالبان کی بس کی بات نہیں ہے. نہ یہ اشرف غنی اور نہ حامد کرزئی اور نہ ظاہر شاہ اور نہ داؤد اور نہ نجیب اللہ کے ٹائم میں یہ جو ہے کسی نے اس کو مینیج کیا. 60 سال تو یہ بارڈر تھا ہی نہیں, اس پہ صرف بارڈر کی شکل تھی, فینسنگ وغیرہ تھی نہیں. پاکستان نے 2010 میں جا کے کہیں اس پہ فینسنگ کی اور 70 ارب روپے لگا کے اس کو کمپلیٹ کیا. ابھی 92% کمپلیٹ ہے, 8% ریمیننگ ہے. مگر پھر بھی پاکستان سیکیورٹی اداروں کو ناظرین دیکھنا ہوگا. اور یہ جو واقعہ ہوا ہے, یہ جو عید کے دن اتنی بڑی کارروائی ہوئی ہے, ان سے جو معلومات ملی ہیں کہ یہ انڈیا جا کے سری نگر میں جا کے بارڈر کو کراس کر کے, تو ٹھیک ہے پاکستان کی طرف سے تو بارڈر مینیج ہوتا ہے, 3340 کلومیٹر کا جو بارڈر ہے. اگر وہاں سے انڈیا جو ہے وہ ان کو سری نگر اور راجستھان لے کے جاتے ہیں, تو پاکستان کی بارڈر کو تو یہ کراس کرتے ہیں نا. اب ان کا اپنا کوئی میکانزم ہوگا, کوئی سرنگ وغیرہ ہوں گی یا کوئی اور طریقہ ہوگا, کیونکہ آپ 3340 کلومیٹر کے فل بارڈر کو چپے چپے پہ تو آپ کا بندہ کھڑا نہیں ہوتا. بہرحال یہ بھی سیکیورٹی لیبس ہے, ان کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ اپنے پاکستان کے لوگ
جو پیسے لے کے راجستھان اور سری نگر جاتے ہیں اور وہاں سے ڈیل کرنے کے بعد یہاں پاکستان میں کارروائیاں کرتے ہیں. تو یہ 3 لوگوں کے علاوہ ان کا ایک بڑا نیٹ ورک ہوگا, کیونکہ یہ 1 2 اور 3 بندوں کا کام نہیں ہے. اور بتایا بھی جا رہا ہے کہ بڑے نیٹ ورک ان سے مزید معلومات, جو جسمانی ریمانڈ لیا گیا ہے اس میں مزید معلومات کرنے کے بعد ان کے خلاف کارروائی کی گئی, کارروائی کی جائے گی. مگر وہ تو آلریڈی الرٹ ہو گئے ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے مزید بھی پاکستانی نکل آئیں گے, پاکستان کے ہی شہری ہوں گے, ان کے نام بھی ناظرین جلد سامنے آ جائیں گے. بہرحال ناظرین انڈیا کارروائیاں کر رہا ہے اور زیادہ خطرہ جو ہے وہ بلوچستان میں ہے. یہاں پہ تو وہ جہادی تنظیموں کو بھی ان کی بھی ٹارگٹ کلنگ کر رہا ہے, مگر بلوچستان میں بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ جو پاکستان فورسز کے خلاف لڑ رہی ہے اور باقاعدہ اپنی فورسز بنائی ہیں, ان کو 100% جو ہے وہ انڈیا سے ان کی سیاستدان, ان کے وزیر اعظم, ان کے وزراء, ان کے آرمی کے اہلکار چیخ کے, ان کے گورنر چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان پاکستان سے الگ ہوگا اور BLA کو اور BLF کو سپورٹ کرنا پڑے گا. تو ان سب چیزوں کو ناظرین بڑے قریب سے دیکھنا ہوگا. کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوتے ہیں, ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.